سایت راوی بہ بس زیارت کت گھ دن کنی نی بہ گھس کی یوت تان یت بہ ثائس اندر تو یہ درو بس مسل گو نی کہین ٹھیک پہ جان زبر پہ یہ درو سائٹ ثور نا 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 سائٹ ثور درو یہ بہ بس زیارت کت گھ دن کنی نی بہ گھس کی یوت تان یت بہ ثائس اندر تو یہ درو بس پلو ولو بدل موزر آج اس موزر کر آج اس موزر کر آج اس گڑائی پونچم ایف آر ژوٚٹمُت یو ژوٚٹمُت ایف آر تو تمو نمت یہ موبایل ہند نمبر تو نمت ٹریس کال تو نمت شاہد نام کا لڑکا یہ شاہد احمد راتر ہے باپ کا نام ہے غلام رسول رتھ آر او فرام فتح پورہ بارہمولہ یہ گھر میں تھا باپ کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا گھر میں چار بجے کے قریب یہ چلا گیا باہر بولا کہاں جانا ہے مجھے گاؤں تک جانا ہے نیچے اسی کے ساتھ میں یہ نیچے چہیں بارہمولہ چلا گیا چار بجے کے بعد اس کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے یہ کہاں ہے اس کے بارے میں ہم نے پولیس ڈپارٹمنٹ کو پاس ایف آئی آر کاٹا یہ ہماری ریکویسٹ ہے ایس ایس پی بارہمولہ سے ڈی سی بارہمولہ سے سبوں سے یہ پولیس عملہ سے سیاڑی حضرات سے سب سے میں ہم کہتا ہوں کہ ہمیں انصاف ملنا چاہیے اس کے لیے انویسٹیگیشن ہونی چاہیے فتح پورہ شاہد ہے غلام رسول لیبر کا